بینکس اور مائکرو فائنانس اداروں سمیت مجموعی طور پر 30 پاکستانی کمپنیوں اور مالیاتی اداروں نے 2021 کا ایوارڈ جیت لیا۔ ایوارڈ 4 مارچ 2021 کو کراچی میں تقریب کے دوران پیش کیا جائے گا۔ احوال اس رپورٹ میں۔ بینکوں اور مائکرو فائنانس اداروں سمیت مجموعی طور پر 30 مشہور پاکستانی کمپنیوں اور مالیاتی اداروں نے مختلف کیٹیگریز میں معتبر عالمی تنوع اور شمولیت بینچ مارکس ایوارڈ 2021 جیت لیا ہے۔ سال 2020 کے جی ڈی آئی بی ایوارڈ جیتنے والی کمپنیوں اور اداروں کو 4 مارچ 2021 کو کراچی میں تقریب میں پیش کیا جائے گا۔ 10 اولین فاتح کمپنیوں میں پاکستان تخفیف غربت فنڈ، میٹرو، اینگرو فرٹیلائزر لمیٹڈ، نیسلے پاکستان لمیٹڈ، پاکستان ٹوبیکو کمپنی، ایباکس، سٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک پاکستان لمیٹڈ، اینگرو انرجی لمیٹڈ، آغا خان یونیورسٹی اور فیصل بینک لمیٹڈ شامل ہیں۔ جبکہ مجموعی طور پر جیتنے والے اداروں میں کھادی پاکستان لمیٹڈ، فرسٹ مائکرو فائنانس بینک لمیٹڈ، ایس این پی گلوبل پاکستان، بینک الفلاح، ہاشو فاؤنڈیشن، اے جی پی لمیٹڈ، فلپ مورس پاکستان لمیٹڈ، یو مائکرو فائنانس بینک لمیٹڈ، گرے میکنزی ریسٹورانٹس اور کے ایف سی پاکستان شامل ہیں۔ عالمی تنوع اور شمولیت بینچ مارک پوری دنیا میں تنظیموں کے معیارات ہیں۔ جی ڈی آئی بی مختلف اداروں کو حکمت عملی کا تعین کرنے اور تنوع کو سنبھالنے اور شمولیت کو فروغ دینے میں پیش رفت کی پیمائش کرنے میں مدد کرتا ہے۔ سینٹر فار گلوبل انکلوژن جی ڈی آئی بی کا مرکز ہے۔ اس کا مشن دنیا بھر میں تنوع اور شمولیت کے طریقوں کو بہتر بنانے کے لیے ان کی تلاش میں افراد اور تنظیموں کے لیے تحقیق اور تعلیم کے وسائل کے طور پر کام کرنا ہے۔